बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इस वक्त एक सवाल जो है वो हुकूमत के आसाब पे सवार है, ना सिर्फ हुकूमत बल्कि पूरे निज़ाम के आसाब के ऊपर सवार है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस सवाल को एक ट्रेंड की शक्ल दे दी है। गुज़िश्ता 2 दिनों में 3 दिनों में इस सवाल ने जो है वो हर तरफ तहलका मचाया हुआ है। और सवाल है कि गोली क्यों चलाई। इस सवाल का जवाब नहीं है हुकूमत के पास, और अब वो मानने से ही दौड़ गए हैं कि हमने गोली नहीं चलाई। देखिए, मेरे पास 3 स्टेटमेंट हैं मुख्तलिफ वफाकी वज़रा के, जिसमें अता तारड़ ने, आपको याद होगा, मैं अगर चाहूँगा तो ये स्टेटमेंट सुना भी सकता हूँ, आप सबके पास मौजूद है, सुनाने की ज़रूरत नहीं है, पूरे पाकिस्तान ने इसको सुना है। अता तारड़ ने यह कहा था कि हम गोली चलाएंगे और 5 मिनट के अंदर छट्टा मारेंगे और लोगों का ये कर देंगे वो कर देंगे। इस आदमी ने खुद कहा कि गोली चलाएंगे। गोली चलाने की धमकी अता तारड़ ने दी थी, ये बात कंफर्म है। उसके बाद मोहसिन नकवी साहब ने भी, उन्होंने भी यही बात की थी। वज़ीर दाखिला ने कहा गोली चलाएंगे, तो मोहसिन नकवी ने भी वही धमकी दी थी कि गोली चला सकते हैं और गोली चला के मामला खत्म हो जाएगा, लेकिन हम बहुत सब्र कर रहे हैं। फिर ख्वाजा आसिफ ने कंफर्म किया कि ये डी चौक आ रहे हैं तो हमारी लिमिट क्रॉस हो रही है, अगर ये नहीं रुकेंगे तो हमारे पास ताकत का इस्तेमाल करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। तो वो वज़ीर दिफा है जो इस वक्त आर्म फोर्सेस के पाकिस्तान की सरबराह है, उनके वो अंडर में काम करती हैं आर्म फोर्सेस। तो ये 3 स्टेटमेंट बड़े क्लियरली आ गए थे। पहले ही 3 वज़रा ने कह दिया था कि गोली चलाई जा सकती है, ताकत का अंधा इस्तेमाल भी रियासत की जानिब से किया जा सकता है। तो ये 3 बयानात के ऊपर मीडिया बिल्कुल ना तस्करा कर रहा है, ना इनके ऊपर तवज्जो दे रहा है, ना इनको इस्तेमाल किया जा रहा है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इनकी अंग्रेजी ट्रांसलेशन करके पूरी दुनिया को ये भी भिजवाना चाहिए, ताकि दुनिया का जो मीडिया चला रहा है खबरें, वो ये भी बताए कि ये वो 3 लोग हैं जिन्होंने गोली चलने से पहले गोली चलाने के बारे में आगाह कर दिया था कि हम ये काम करने जा रहे हैं, हम गोली चलाएंगे। अच्छा, इसमें जो है वो एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये कहते हैं जी गोली नहीं चली और कोई रियल बुलेट फायर नहीं हुआ, लेकिन अब मजीद हकाइक सामने आना शुरू हो गए हैं। यानी मतीउल्लाह जान साहब बाहर आए, उन्होंने कुछ चीज़ें और बताई हैं, मैं वो चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। और इसमें मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा। देखें, ये पिछली सदी के काम थे, जब सोशल मीडिया नहीं था, जब कैमराज नहीं थे, जब चीज़ें नहीं थी, तब आप लोगों को बाद में बेवकूफ़ बना सकते थे कि ये इसने खुद ही कर दिया, या उसने खुदकुशी कर ली, या फलां बंदे ने अटैक कर दिया, या कोई और बीच में आ गया। ये बहुत सारी चीज़ें आप कह सकते थे। ये एक जदीद सदी है, इसके अंदर हर चीज़ जो है वो रिकॉर्ड पे आ जाती है, और सारे रिकॉर्ड मौजूद हैं और सबको पता है कि किसने क्या किया। तो इंटरनेशनल मीडिया जो है वो वैसे भी बगैर तहकीकात के चीज़ें चलाता नहीं है। मतीउल्लाह जान साहब ने वापस आने के बाद तफसीलात बताई हैं। उन्होंने कहा जी बहुत बड़ी तादाद में हुकूमत ने बंदे गिरफ्तार इसलिए किए हैं, या गिरफ्तारियां जाहिर करके हुकूमत ये तासुर देना चाहती है कि अगर कोई बंदे मारे भी गए हैं और उनकी लाशें गायब हैं, तो तासुर ये जाए कि वो बंदे गिरफ्तार हैं, तो महीना 2 महीना उनके घर वाले ढूंढ ढूंढ के जब थक जाएं तो तब तक ये मामला दब जाएगा। तो जितना मैं इमरान खान को जानता हूं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जानता हूं, मामला तो वो दबने नहीं देंगे। यानी उन्होंने अभी तक कोई मामला दबने नहीं दिया। जो मामला छोटा मोटा भी होता है वो उसको उठा के आसमान पे ले जाते हैं। अब तो उनका खून बह गया है, उनके लोगों की लाशें हैं जिन्हें उन्होंने अपने हाथों से दफन किया है, तो अब तो वो नहीं छोड़ेंगे और वो इस मामले को लेकर आगे चलेंगे। मतीउल्लाह जान ने बताया कि उस रात उन्हें क्यों उठाया गया। उन्होंने कहा जी हम कुछ तहकीकात कर रहे थे लाशों के हवाले से, और उन्होंने बताया कि हम जब गए पिम्स अस्पताल में पहले, तो हमने वहां पे एक रजिस्टर्ड देखा। इस रजिस्टर्ड के अंदर रेंजर्स के डेथ सर्टिफिकेट मौजूद थे, जिसके ऊपर एक डॉक्टर के साइन थे। हम उस डॉक्टर के पास गए, हमने उन्हें बताया कि जी ये सिग्नेचर आपके इसके ऊपर है, और एक सिविलियन की जो डेथ हुई है उसके ऊपर भी आपके सिग्नेचर हैं। तो डॉक्टर से जब उन्होंने बात की तो उसके बाद उन्होंने बताया कि वहाँ से वो रजिस्टर्ड गायब हो गया था, और उस रजिस्टर्ड के अंदर मजीद जो वहाँ पे लोग जहाँ बहक हुए उनका रिकॉर्ड भी उसके अंदर हो सकता है, लेकिन वो रजिस्टर गायब था। फिर उन्होंने ये भी बताया कि पिम्स अस्पताल के अंदर वजीर आजम के जो कोऑर्डिनेटर बड़ाए सेहत हैं, वो पिम्स अस्पताल के सरबराह के कमरे को अंदर से कुंडी लगा के मीटिंग कर रहे थे। कहते हैं हमने कई दफ़ा मिलने के लिए पैगाम भिजवाया, फिर हमने जो तर्जुमान है अनीसा, डॉक्टर अनीसा, उनसे रब्ता किया तो उन्होंने भी कोई आदाद शुमार नहीं दिए। उन्होंने कहा जी हम बाद में देंगे, लेकिन अब तक अस्पताल इंतजामिया बेचारी वो मजबूर है। डॉक्टर्स ऑफ द रिकॉर्ड बताते हैं कि जनाब हमारी नौकरियां चली जाएंगी। वैसे हम आपको बता देते हैं 100 से ज़्यादा बंदों का इलाज हुआ है जिन्हें गोलियां लगी थी। अब ये गोलियां किसने मारी थी? मैंने आपको 2 दिन पहले वीलॉग में एक बात बताई थी कि एक बाकायदा मंसूबा तैयार हुआ है, क्योंकि हमने उसका पहले से पोल खोल दिया था, भांडा फूट दिया था, लिहाजा वो उसको अमली जामा नहीं पहना सके। लेकिन एक कार्रवाई उन्होंने डाली, और कार्रवाई उन्होंने डलवाई है वजीर इत्तलाआत को इस्तेमाल करते हुए अता तारड़ को।
اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایکچولی میں نے آپ کو کیا کہا تھا. اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جعلی ڈیٹا جاری کروایا جائے گا پاکستان تحریک انصاف سے, اور اس جعلی ڈیٹا کو بنیاد بنا کر بعد میں کوئی 2-4 بندے سامنے لے آئیں گے, جناب یہ تو بندے زندہ ہیں, لہذا پاکستان تحریک انصاف کا بندے شہید ہونے والا سارا نیریٹو ہی اڑ جائے گا. فرض کریں پاکستان تحریک انصاف جو کلیم کرتی ہے, فرض کریں ان کے 20 کے قریب لوگ جو ہے وہ شہید ہو گئے, اللہ نہ کرے اتنے ہوں, لیکن ان کے تو ابھی تک 12 انہوں نے کنفرم کیے ہیں. میڈیا کے لوگ 17 تک پہنچے ہیں جو لوگ وہاں پہ تحقیقات کر رہے ہیں, لیکن ابھی تک کوئی چیزیں شور نہیں ہوئی, ان کے پاس ثبوت نہیں پہنچے, لاشیں نہیں پہنچی. تو تحریک انصاف اس کے اوپر بھی انویسٹیگیشن کر رہی ہے, ان کے کون کون سے بندے کہاں کہاں پہ غائب ہیں. تو میں نے یہ بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو جعلی ڈیٹا دیا جائے گا اپنے بندوں کے ذریعے سے, اس ڈیٹا کو بنیاد بنا کے بعد میں انہیں کچھ بندے لا کے سامنے پیش کر دیں گے, جناب یہ تو بندے زندہ ہیں, تو یہ تو پی ٹی آئی والے جھوٹ بولتے ہیں. تو پی ٹی آئی نے اس کے اوپر محتاط رویہ اپنایا اور انہوں نے کوئی ایسا جعلی ڈیٹا شائع نہیں کیا. انہوں نے ابھی آفیشلی صرف اور صرف اپنے 12 شہداء کے بارے میں بتایا کہ 12 شہادتیں ہماری کنفرم ہیں, باقی ابھی ہم تحقیقات کر رہے ہیں, ہمارے جو بندے لاپتہ ہیں وہ کہاں ہیں, کیا وہ لاشوں کی صورت میں غائب کر دیے گئے ہیں, یا وہ بندے گرفتار کر لیے گئے ہیں, یا وہ بندے کہیں کوئی اٹھا کر لے گیا ہے, اس کے بارے میں بھی انہیں آئیڈیا نہیں ہے. اس میں عطا تارڑ نے اب ٹویٹ کیا کیا, دیکھیں کھیل وہی والا کھیلا ہے کہ انتہائی افسوس ہے کہ جن لوگوں کو پی ٹی آئی مردہ ڈکلیئر کر رہی ہے ان لوگوں کو ویڈیوز ریکارڈ کر کے بتانا پڑ رہا ہے کہ ہم زندہ ہیں. جس کی تصویر نظر آئی ہے یہ کہتے ہیں لاش ہے. اب یہ نوبت آ چکی ہے, یعنی یہ اب دیکھیں نا, آپ اندازہ کریں, ایک بندہ جو پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہو کہ شہید ہو گیا, کسی ایک کا انٹرویو آ جائے, کسی ایک کی ویڈیو آ جائے, میں چیلنج کرتا ہوں عطا تارڑ کو کہ وہ لے آئے ایک بندہ ان 12 میں سے جو زندہ ہو. بھئی یہ 12 لوگ کہاں گئے؟ یہ 12 کے 12 لوگ جو ہے وہ عمران خان کے دھرنے کے لیے گئے تھے. یہ 12 کی 12 لاشیں واپس آئی ہیں. 12 کی 12 لاشیں جو ہیں وہ بلوچستان میں, پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں لوگوں نے اپنے گھروں کے قبرستانوں میں قریب دفنائی ہیں, اور تمام جگہوں میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے احتجاج کیا ہے. باقاعدہ ان کے بیانات ہیں کہ یہ لوگ دھرنے میں گئے تھے اور ان کی ڈیڈ باڈیز واپس آئی ہیں. اب انہیں کس نے مارا؟ اب دوسری جانب جو لوگ گرفتار کیے گئے ہیں, اچھا یہ سارے لوگ ابھی گرفتار نہیں ہوئے, اس میں احمد فراد صاحب نے بھی خبر دی ہے, کچھ اور لوگوں نے بھی بتایا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو لوگ اب گرفتار ہوئے ہیں جن کو سامنے لایا جا رہا ہے, ان میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہیں پہلے پکڑ لیا گیا تھا اور ان کو پی ٹی آئی کے کھاتے میں ڈال دیا گیا ہے, اسلحہ بھی پی ٹی آئی کے کھاتے میں زبردستی ڈال دیا گیا ہے. اب اس میں جو ہے وہ کچھ لوگوں کے بیانات ہیں, جناب ہمیں پیسے دیے گئے تھے 3000 روپے کی فائرنگ کرنی ہے وہاں پہ جا کے. اب 3000 روپے پہ فائرنگ کون کرتا ہے آج کل کے دور میں؟ بہرحال وہ کہہ رہی جی 3000 روپے دیے گئے تھے, اس پہ فائرنگ کرنی تھی. کوئی اسٹیٹمنٹ دے رہا جی میرا پی ٹی آئی سے تعلق تھا, میری ڈیوٹی اس چیز پہ تھی, میں نے وہاں بندوقیں دیکھی. کوئی یہ سارے لوگ اس وقت حراست میں ہیں. پتہ نہیں ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے بھی یا نہیں, وہ تو تحریک انصاف بتائے گی. لیکن حراست کے اندر کسی بندے سے بیان دینا کیا ہوتا ہے اور اس کی قانونی کیا حیثیت ہوتی ہے یہ سب جانتے ہیں. لیکن حراست میں لیے گئے زبردستی کے بیانات کو سارے میڈیا کے اوپر چلوایا جا رہا ہے. اب ذرا عطا تارڑ کو حوالہ کریں نا محمد بوٹا کانسٹیبل کے, یہ عطا تارڑ کو میرا چیلنج ہے, محمد بوٹا نامی کانسٹیبل کے حوالے کریں عطا تارڑ کو اور اس کو دے دیں فری ہینڈ. تو یہ عطا تارڑ پتہ کیا کہے گا اس کے بعد؟ میں عربوں کا بچہ ہوں, میری ٹریننگ افغانستان میں ہوئی ہے, 9/11 میں نے کیا تھا. یہ نہ کہے تو آپ میرا نام بدل دیجئے. او بھئی گرفتاری کے اندر مجھے اچھی طرح یاد ہے, میں نے ایک دن انٹرویو کیا تھا کیمپ جیل کے, گلزار بٹ صاحب تھے شاید اس وقت وہاں پہ سپرنٹینڈنٹ. انہوں نے کہا جی آپ نام لیں میری جیل میں قید کسی بھی قیدی کا اور مجھے سٹیٹمنٹ بتائیں اس سے لینا کیا ہے, میں آپ کو اس سے سٹیٹمنٹ لے کے دکھا دوں گا 2 دن کے اندر اندر. یہ مجھے گلزار بٹ صاحب نے کہا تھا. تو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے, ساری دنیا جانتی ہے, ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ کیسے بنایا جاتا ہے لوگوں کو. کسی کو لالچ دیا جاتا ہے کہ تجھے رہا کر دیں گے, کسی کو کہا جاتا ہے کہ تیرے 20 سال اندر گزر جائیں گے, تیرا پتہ ہی نہیں چلے گا, کسی کو کہا جاتا ہے کہ تیرا انکاؤنٹر کر دیں گے, کسی کو ویسے ٹارچر کیا جاتا ہے, کسی کو کوئی لالچ دے دیا جاتا ہے. تو یہ سٹیٹمنٹ کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے اور اس کی بنیاد کے اوپر آپ کوئی قانونی معاملہ نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ساری دنیا نے دیکھا ہے. اب پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ تھوڑا پیچھے چل رہی ہے, اسے 2-3 چیزیں کرنی پڑیں گی. ایک تو دیکھیں پوری دنیا کے اندر جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ پھر لیڈ لے گئے. شکاگو کے اندر بہت بڑا احتجاج ہوا, پیرس میں بہت بڑا احتجاج ہوا ہے, 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے بعد جو ہے, اور یہ سب پاکستانی آزاد کشمیر کے اندر بھی اور پاکستان کے مختلف علاقوں میں بھی جگہ جگہ شہداء ثانیہ ڈی چوک کے لیے دعائیہ تقریبات کروا رہے ہیں, غائبانہ نماز جنازہ ادا کی جا رہی ہیں. تو یہ تو پاکستانی اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں اور اوورسیز پاکستانیوں نے اس کے اندر دوبارہ سے لیڈ لی ہے. پوری مغربی دنیا کے اندر اوورسیز پاکستانی دعائیہ تقریبات بھی کر رہے ہیں, وہاں پہ جا کے احتجاج بھی کر رہے ہیں اور وہاں پہ جا کے دنیا کو بھی بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا. بڑی بڑی سکرینز کے اوپر ڈاکومنٹریز لگا کر دکھائی جا رہی ہیں, جبکہ ڈاکومنٹریز کے اوپر کام بھی ہو رہا ہے.
اب پاکستان تحریک انصاف کی ذمہ داری یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا جی میرے اوپر بھی اٹیک ہوا ہے قاتلانہ، اور یہ چھوٹی بات نہیں ہے. علی امین گنڈا پور عام آدمی نہیں ہے، وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں. اگر ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا ہے تو یہ چھوٹی بات نہیں ہے. اس بات کو اٹھایا جانا چاہیے، اس کے اوپر مقدمہ درج ہونا چاہیے، اس کے اوپر قانونی کارروائی کا آغاز ہونا چاہیے. علی امین گنڈا پور صاحب کو اپنی گاڑیاں، اپنے سارے شواہد لے جا کر اسلام آباد کے اندر باقاعدہ قانونی کارروائی کا آغاز کروانا چاہیے اور انہیں قانونی رستہ اپنانا چاہیے. جبکہ پاکستان تحریک انصاف کو ابھی تک یہ بہت سستی سے کام لے رہے ہیں. ان کو انگریزی میں پریس کانفرنس کرنی چاہیے، انٹرنیشنل میڈیا کو بلا کر انگریزی کے اندر ایک بھرپور پریس کانفرنس کرنی چاہیے، سارے فیکٹس دنیا کے سامنے رکھنے چاہیے، پوری دنیا کو لیٹر لکھنے چاہیے. اس کے علاوہ پاکستان کے چیف جسٹس کو لیٹر لکھنا چاہیے، پاکستان کے تمام عدالتوں سے رجوع کرنا چاہیے، وکلا کی ٹیمیں بنا کے اس کیس کو لڑنا چاہیے، اس کے اوپر جوڈیشل انکوائری کے لیے کہا جانا چاہیے. سینٹ میں اور قومی اسمبلی میں قراردادیں جمع کروانی چاہیے، چاہے پاس ہو یا نہ ہو، لیکن ہر چیز کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کو فرنٹ فٹ پہ آ کر کرنا ہوگا، کیونکہ یہ ایک انتہائی غیر ذمہ داری والا کام ہوا ہے. شہریوں کے اوپر سٹریٹ گولیاں چلی ہیں اور باقاعدہ بتا کر چلی ہیں. یعنی محمد مالک صاحب کا ابھی بھی میں کلپ دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے ایک دن پہلے ہی بتا دیا تھا کہ وہاں گولی چلانے کا آرڈر ہے فوج کے پاس اور رینجرز کے پاس، اور یہ بڑی خراب صورتحال ہے جب یہ آرڈر دیا جاتا ہے. اور یہ آرڈر دے دیا گیا ہے کہ جو بھی لوگ وہاں پہ آئیں گے تو ضرورت کے مطابق ان کے اوپر گولی چلائی جا سکتی ہے، یعنی شوٹ ٹو کل وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ گولی چلائی جائے آنے والے مظاہرین کے اوپر. یہ محمد مالک صاحب نے کہا، دیگر بہت سارے اور صحافیوں نے کہا، یہ پاکستان کے نیشنل میڈیا کے اوپر چلتا رہا. تو یہ گواہی ہے کہ پہلے گولی چلانے کا آرڈر بھی دیا گیا، دوسرا وزراء نے کہا کہ ہم گولیاں چلائیں گے اور اس کے بعد گولیاں چلی بھی. اب یہ الزامات آپ چند لوگوں کو جو آپ کے پاس گرفتار ہیں ان کے ذریعے سے آپ لیں گے، کوئی مانے گا نہیں، کوئی اس بات کو مانے گا نہیں. اور پاکستان تحریک انصاف کو جو ڈیمیج دینے کی کوشش کی گئی کہ اس کی وجہ سے جو گولی چلی ہے، لوگوں کو گولیاں لگی ہیں، یہ جماعت ہمیشہ کے لیے ڈر جائے گی، تو یہ وہ ممی ڈیڈی جماعت تو رہی نہیں جو پہلے ہوتی تھی. یہ تو آپ نے اس کو اتنا پیسا، اتنا مارا وہ کندن بن گئی ہے. ان کے نزدیک اب خوف آتا بھی نہیں ہے. ہاں گولیاں چلائیں گے تو لوگ جگہ تو خالی کر دیں گے، وہاں سے چلے جائیں گے، سب کو اپنی جان پیاری ہوتی ہے، لیکن وہ واپس آئیں گے. اب پاکستان تحریک انصاف میں جن لوگوں کو گولیاں لگی ہوئی ہیں وہ کہتے ہیں جی ہمیں پھر بلا لیں، ہم پھر چلے جائیں گے علی امین گنڈا پور کے ساتھ، ہمیں عمران خان بلائیں گے ہم پھر آ جائیں گے. لوگوں کے انٹرویوز ہیں، آن ریکارڈ ہیں. لیکن عمران خان صاحب سے لوگ دور نہیں ہوئے. یعنی کوشش یہ تھی کہ اس واقعے کے بعد عمران خان صاحب سے لوگوں کا ربط، ان کا رابطہ، ان کا تعلق ٹوٹ جائے. ہوا یہ ہے کہ وہ تعلق مزید گہرا ہو گیا، لوگ اور زیادہ عمران خان کے ساتھ جڑ گئے ہیں. اب آہستہ آہستہ علماء اکرام نے بھی اس ظلم کے خلاف آواز اٹھانا شروع کر دی ہے. حالانکہ پاکستان کے جو بڑے علماء اکرام ہیں، اسلامی نظریاتی کونسل ہو گئی، طاہر اشرفی صاحب نے نہیں بتایا ابھی تک کہ نماز پڑھنے والے آدمی کو کنٹینر سے نیچے پھینکنے کا یہ شریعت اجازت دیتی ہے یا نہیں دیتی، انہوں نے نہیں بتایا. اور بہت سارے علماء ہیں جو بہت ساری چیزوں پہ بولتے ہیں، وہ بات ہی نہیں کر رہے اس کے اوپر. اسلامی نظریاتی کونسل بھی اس پہ بات نہیں کر رہی. مفتی تقی عثمانی صاحب کے بارے میں لوگ پوچھ رہے ہیں کہ جناب آپ کو نظر آ گئے وہاں پہ جو گورنر سندھ ہے کہ وہ راتوں کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ادا کر رہے ہیں، ان کو فالو کر رہے ہیں، تو یہ آپ کو نظر نہیں آیا جو دن دہاڑے یہاں پہ قتل عام ہوا؟ اس کے اوپر تو آپ نے بالکل نہیں بولا، بات ہی نہیں کی. تو جو ظلم کے خلاف نہ بولے وہ عالم دین اپنا احتساب خود کرے. بہرحال کچھ علماء اکرام نے اب زوردار طریقے سے آواز اٹھانا شروع کی ہے. علامہ زوار بہادر صاحب نے آواز اٹھائی ہے، علامہ زبیر احمد ظہیر صاحب نے آواز اٹھائی ہے، اور دیگر کچھ علماء اب آہستہ آہستہ اس معاملے پہ بول رہے ہیں اور اس ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں. کیونکہ دیکھیں وہ مساجد کے اندر لوگ جاتے ہیں، لوگوں کا اس پہ ری ایکشن بھی ہے، اور لوگ جو ہے وہ اس ری ایکشن کے اندر مختلف چیزیں کر رہے ہیں. یعنی ایک بائیکاٹ مہم بھی چل رہی ہے کہ فلاں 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 پروڈکٹ کا پاکستان میں بائیکاٹ کر دیا جائے، پاکستانی ان پروڈکٹس کو نہ خریدیں کیونکہ یہ پروڈکٹ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ادارے چلاتے ہیں. بہرحال یہ اس قسم کی چیزیں بھی چل رہی ہیں. اب پاکستان میں سب سے بڑا میں نے آپ کو بتایا کہ جو پرابلم ہے وہ اوورسیز پاکستانی اور سوشل میڈیا ہوتا ہے. لہذا بی بی سی کی خبر بھی آئی ہوئی ہے ہر طرف کے پاکستان میں دوبارہ سے ہم خود اپلوڈنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو چیزیں کتنے گھنٹے اپلوڈ ہی نہیں ہوتی. میرا اپنا جو یوٹیوب چینل ہے جہاں پہ یہ ویڈیو چل رہی ہے وہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ بہت سارے لوگ شکایت کرتے ہیں کہ وہ دیکھ ہی نہیں پاتے. وہ کہتے ہیں ہم وی پی این لگاتے ہیں پھر جا کے ہمیں دکھائی دیتا ہے، اور اب وی پی این کے اوپر بھی بہت ساری چیزیں کام نہیں کر رہی. تو پاکستان میں ایک سینسر لگا ہوا ہے، پاکستان میں ایک آزادی اظہار رائے کے اوپر پوری پابندی لگی ہوئی ہے. اب اس میں جو ہے وہ ابھی ایک خبر ہے کہ پاکستان میں ٹک ٹاک، انسٹاگرام اور واٹس ایپ تک رسائی متاثر ہو گئی. اب تو وی پی این تبدیل کر کے بھی کچھ نہیں ہو پا رہا ہے. کبھی انٹرنیٹ سلو کر دیتے ہیں، کبھی چیزیں بند کر دیتے ہیں. اب یہ سننے میں آ رہا ہے کہ حکومت ٹک ٹاک کی دشمن ہو گئی ہے کیونکہ ٹک ٹاک کا کوئی حل ہے نہیں، اس کو بھی بند کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس وقت جو ٹویٹر ہے یا جس کو آپ ایکس کہتے ہیں، یہ امریکہ کی حکومت میں ہے.
अभी 1-1.5 महीने के बाद ये अमेरिका की हुकूमत में आ जाएगा, फिर ये कभी भी ट्विटर को बंद नहीं रख सकेंगे, क्योंकि ये गुलाम लोग हैं, गुलाम से नहीं है इनकी। ये अपने मुंह से कहते हैं कि हम फकीर हैं, अपने मुंह से कहते हैं कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स, तो ये चूज नहीं कर सकेंगे। अभी उनकी 50 दिन के बाद हुकूमत आ जाएगी, इनको ट्विटर पाकिस्तान में खोलना पड़ेगा। ये खोलेंगे ट्विटर, ये खुद खोलेंगे और ये कहेंगे हमने तो बंद नहीं किया था, वो तो टेक्निकल रीजन से ऐसी बातें करेंगे कल को। और ये जो बंद करने जा रहे हैं टिकटॉक, ये चाइना का है और चाइना के आपने पैसे देने हैं। अगर उन्होंने एक दफा कह दिया ना हल्की सी जुबान से भी कि जनाब आप टिकटॉक नहीं बंद करेंगे, तो इनको टिकटॉक भी खोलना पड़ जाएगा। गो कि उनके साथ ये बात कर सकते हैं कि कुछ चीजें जो हैं वो ऐसी हो रही हैं जो नहीं होनी चाहिए टिकटॉक के ऊपर, तो हमारे साथ एक वर्किंग रिलेशन बना लें कि हम जहां पे मना करें किसी अकाउंट को, तो उस अकाउंट को आप बैन कर दें या उस अकाउंट को आप बंद कर दें। पीका का जो कानून है जो मीडिया को कंट्रोल करता है, उसके अंदर मजीद तब्दीलियां करने की सोच रही है हुकूमत, लेकिन फायदा कोई नहीं होगा। देखिए, मैं इसका हामी रहा हूं कि सख्त से सख्त कवानीन बनाए जाए, लेकिन सबके ऊपर यकसा उसका नफाज किया जाए। मैं हमेशा ये कहता हूं कि सबके ऊपर उन कवानीन का नफाज किया जाए। ये नहीं हो सकता कि हुकूमत वक्त जो है वो झूठ पे झूठ बोलती जाए, झूठ पे झूठ बोलती जाए। अगर किसी के ऊपर झूठ बोलने के कानून का निफाज होता तो वो सबसे ज्यादा वजीर इत्तलात पंजाब के ऊपर हो जाता। जितनी झूठी खबरें उन्होंने दी हैं, यानी मेरे हवाले से ही 2 झूठी खबरें छाप दी पकड़ के। मैंने वो ट्वीट ही नहीं किया, वो खुद से लिख के उसको ट्वीट करके छाप दिया और मेरे ऊपर उसमें पर्चा भी करवा दिया पकड़ के। यानी मैंने एक ट्वीट किया ही नहीं, वो ट्वीट जनाब आ गया और उन्होंने शेयर कर दिया और उसकी बुनियाद के ऊपर मेरे ऊपर पर्चा भी हो गया। यानी वो ट्वीट के अंदर तरमीम कर दी इन्होंने। अजीबोगरीब किस्म के लोग हैं। अगर झूठ के ऊपर किसी के ऊपर मुकदमा होता तो पीका ऑर्डिनेंस के तहत सबसे ज्यादा मुकदमात मौजूदा हुकूमत के ऊपर खुद होते, लेकिन ये करते इसको पिक एंड चूज। ये सख्त कवानीन बनाते हैं और फिर देखते हैं कि उनको लागू किसके ऊपर करना है। जो लोग इनके पसंदीदा या फेवरेट है उनके ऊपर उसको लागू नहीं करते, और जो लोग पसंदीदा नहीं है, यानी मिसाल के तौर पर फलक जावेद खान, उन्होंने एक किसी की वीडियो को शेयर किया था सिर्फ, और किसी के ऊपर मुकदमा नहीं हुआ, उनके ऊपर मुकदमा किया हुआ और उनको लगातार एक के बाद एक उनको तंग करने की कोशिश की जा रही है। और ये खुद इंफॉर्मेशन मिनिस्टर इसके अंदर इन्वॉल्व है, मुझे कहने में किसी किस्म का कोई हर्ज नहीं है। अफसार आलम साहब को मैं एक चीज बताना चाहता हूं, देखिए बहुत जरूरी है। मैं नॉर्मली अवॉइड करता हूं कि किसी आदमी को पर्सनली यूं मुखातिब करके उससे बात ना करूं, लेकिन मैं एक चीज उन्हें बताना चाहता हूं कि इक्तदार जब बंदे को मिल जाए ना तो उसको इतना जालिम नहीं होना चाहिए, उन्हें हकीकत को पहचानना चाहिए। यानी मुझे अच्छी तरह याद है कि जब इन्हें पहले इक्तदार मिला था, ये चेयरमैन पैमरा बने थे, तो मेरा एक जाती झगड़ा हो गया किसी के साथ। झगड़ा किसी और का था, मैं बीच में चला गया तो मैं उसका हिस्सा बन गया। आपका जाती झगड़ा जिंदगी में 10 दफा हो जाता है। तो हुआ ये कि मरियम नवाज का दौर था, वो जो पार्टी थी दूसरी जिसके साथ झगड़ा हुआ, उनका ताल्लुक कोई मरियम नवाज के किसी रिश्तेदार के साथ था। वो मामला जनाब नवाज शरीफ के घर तक पहुंच गया। मरियम नवाज ने अफसार आलम को ऑर्डर दिया कि इमरान रियाज को कस दो, तो अफसार आलम साहब ने जनाब मुझे एक नोटिस भिजवा दिया पैमरा का। मैंने अफसार आलम को फोन किया, मैंने पूछा अफसार आलम साहब, मैं अपनी निजी जिंदगी में किसी को गोली मारूं, किसी से गोली खाऊं, इससे पैमरा का क्या ताल्लुक है? भाई पैमरा का ताल्लुक है कि मैंने ऑन एयर क्या कहा और ऑन एयर क्या किया। जो मेरा प्रोग्राम चलता है उसके अंदर जो चीज मैंने की है उसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल हूं। अगर वहां पे कुछ हुआ है तो भाई आपकी डोमेन बनती है। मैं निजी जिंदगी में स्याह करूं, सफेद करूं, मेरा झगड़ा हो गया किसी के साथ, मैं जानूं, मेरा काम जाने, आपका इसमें क्या लेना देना है? तो अफसार आलम साहब शर्मिंदा हो गए। इन्होंने मुझे कहा देखें इमरान साहब, बस छोड़ें, दफा करें, आप एक काम करें ना, आप एक लेटर लिख दें मुझे, वो बात खत्म हो जाएगी। मैंने कहा जी मैं नहीं लिखता लेटर इसके ऊपर। मैंने साफ कहा, मैंने कहा जी मैं आप चेयरमैन पैमरा होंगे लेकिन मैं लेटर नहीं लिखता इसके ऊपर, मैं ये समझता हूं कि आपने मेरे साथ ज्यादती की है। तो इन्होंने कहा देखें जी हमने आपको बस ऐसे ही समझें, बस वैसे ही भेज दिया। तो ये इतना मजबूर हो गए थे अपनी नौकरी के हाथों कि एक औरत के कहने के ऊपर, ये उसकी पिछली सीट पे बैठे होते थे, वो जो कहती थी ये वो करते थे चेयरमैन पैमरा बन के। तो आपने अपने दौर में गुलामी की, लेकिन इसके बावजूद आपने ये भी कहा कि मैं अब सहाफी नहीं हूं, इसको रिकॉर्ड के ऊपर रख ले, मैं आइंदा सहाफत नहीं करूंगा, लेकिन फिर आप दोबारा सहाफत में आ गए। अब आपको अगर कोई बहरूपिया कहता है तो आपको क्यों बुरा लगता है? एक चीज और मैं कहना चाहता हूं कि जब आपको गोली लगी थी ना, तो जिनके ऊपर आपने इल्जाम लगाया ना कि उन्होंने आपको गोली मारी, आपने एस्टेब्लिशमेंट पे इल्जाम लगाया था, तो उस वक्त भी एस्टेब्लिशमेंट ने बहुत सारे लोगों से राब्ते किए थे और उन्हें कहा था कि सबूत मांगो, इसको कहां गोली लगी है, सबूत मांगो, इसको बोलो साबित करे कि इसको गोली लगी है, ये ड्रामे करता है। लेकिन हम सब ने खड़े होकर यह कहा था कि नहीं, अफसार आलम को गोली लगी है, हम इसकी मजम्मत करते हैं, ये जो बंदा जिसने गोली चलाई है ये पकड़ा जाना चाहिए। हम सारों ने अफसार आलम साहब आपकी तरह सबूत नहीं मांगे थे, हालांकि मैं वहां खड़ा होकर नहीं देख रहा था जब आपको गोली लगी थी, लेकिन हम आपके साथ खड़े हुए थे कि आपको गोली लगी है, आज आप मजलूम हैं। और अफसार आलम साहब आप वहां खड़े हुए थे जहां लोगों को गोलियां लग रही थी, वो वीडियो मौजूद है।
آپ اس چھت پہ کھڑے ہوئے تھے, آپ دیکھ رہے تھے گولی چل رہی تھی, آپ نے کہا نیچے بیٹھ جاؤ. نیچے آپ ربڑ کی گولی کے لیے آپ نیچے نہیں بیٹھ رہے تھے, آنسو گیس کا شیل تو وہاں تک آ ہی نہیں رہا تھا, نہ آنسو گیس آ رہی تھی, آپ ریئل بلٹ چل رہی تھی جس کی وجہ سے آپ نیچے بیٹھ رہے تھے. لیکن اب سارا عالم صاحب آپ نے دیکھا, اور دیکھنے کے بعد آپ نے کہا کہ نہیں گولی چلی نہیں, گولی لگی نہیں, بندہ دکھائیں. آپ مان ہی نہیں رہے. حالانکہ آپ کو جب گولی لگی تو ہم نے دیکھا بھی نہیں, صرف ہم نے آپ کی زبان پہ کہ آپ مظلوم ہیں, آپ نے کہا کہ مجھے گولی لگی, ہم آپ کے ساتھ سارے کھڑے ہو گئے تھے. یعنی آپ حکومت آ جائے, اقتدار آ جائے تو انسان کو فرعون نہیں بننا چاہیے, انسان کو اتنا ظالم نہیں ہو جانا چاہیے. یہ لوگ کل جب لوگوں کو فون کر کے کہتے تھے نا کہ اب سارا عالم کو ذلیل کرو اور پوچھو کہ اس کو گولی لگی یا نہیں لگی, تو ہم نے تو ان کی بات نہیں مانی. لیکن آج آپ ان کی بات مان رہے ہیں. آپ اندازہ کیجئے, جب آپ کو گولی لگی تو ہم نے ان کی بات نہیں مانی, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے. لیکن جب آج پاکستانیوں کو گولی لگی تو آپ نے ان کی بات مانی اور آپ پاکستانیوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے. اب تک کے لیے اتنے ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.